الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحانه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نبر القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصاں را پیر کامل کاملا را رہنما بلغ العلا بکماله کشفت سجا بجماله حسنت جمیع خصاله محبت را بولنے گا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اجدی پروکار لسانی محفل ذکر مصطفیٰ و میلاد مصطفیٰ علیہ السلام دے خوبصورت عنوان دے نال انعقاد پذیر ہے دعا گو ہاں رب تعالیٰ دی پاک بارگاہ دے اندر کہ ساڈا اس بزم میں شامل ہونا ذکر و اذکار کرنا سننا قبول و منظور فرمائے اور میں انتہائی دل دیاں اتھا گہرائیاں تو مشکور ہاں حضور پیر سید دلدار حسین شاہ صاحب آپ تشریف لے کے آئے اہلا وسہلا مرحبا اللہ پاک انہاں دا سایہ قدیر قائم و دائم فرمائے آل رسول اللہ پاک نے بڑا ایک خاص انعام عطا فرمائے ایک دخون رسول سب تو نہیں اللہ سبحان اللہ اور جس بزم دے اندر آل رسول موجود ہوئے یہ ذکر بھی سونے کا ہوئے محفل قبول نہیں بلکہ مقبول ہو جاندی محفل قبول نہیں بلکہ مقبول ہو جاندی اللہ پاک آل رسول دی غلامی زندگی اور موت پر فرمائے احباب ذکر محفل دا باقاعدہ باز تلاوت کلام پاک تو کرنے ہیں اور میں بڑے ہی ادب دے نال گل تمے سے جناب حافظ القاری قاری حسنین نقشبندی صاحب قاری حسنین نقشبندی صاحب سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن Allah
الله